اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، ہم اس وقت ڈیرہ دین پناہ دربار دائرہ دین پناہ کوٹ ادو میں موجود ہیں۔ اس دربار کے بارے میں کہتے ہیں کہ کافی عرصہ پرانے کا ہے، کم از کم 250 سال پرانا، 300-400 سال پرانا۔ دائرہ دین بنا کوٹ ادو، ایک قدیمی دربار جو کہ ایک ملتانی ہسٹری رکھتا ہے۔